अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं माहम मलिक और आपके लिए लेकर आई हूं बच्चों की दुनिया। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम एक सीरीज़ चला रहे हैं जिसमें हम अंबिया कराम का ज़िक्र करेंगे, उन अंबिया कराम का जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में आया है। और मैं आपको उनके मौजज़ात के बारे में बता रही हूँ और वाक़यात के बारे में, उनकी कौम के बारे में तफ़सीलात बताऊँगी, छोटी छोटी सी और दिलचस्प मालूमात है। तो आज जिस नबी का ज़िक्र मैं करूँगी वो है हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। तो पहले मैं आपको बताऊँ कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम किस कौम से उनका ताल्लुक़ था। उनका ताल्लुक़ था कौम समूद से, जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत साम की नस्ल से थे। ठीक है। और उनका इलाका मौजूदा सऊदी अरब के इलाके तबूक और हजाज़ के दरमियान में वाक़ था, जिसे मदाइन साले कहा जाता है। इस कौम का ज़माना कौम आद के बाद आता है और इस कौम के लोग भी बुतों की पूजा किया करते थे। और इन लोगों में एक ख़ास चीज़ थी कि ये मैदानों में जो पहाड़ थे और बड़े बड़े पत्थर होते थे उनको तराश कर उसमें घर बनाया करते थे, मकानात बनाया करते थे। इन लोगों की उम्रें बहुत तवील होती थी। अल्लाह पाक ने इस कौम के लिए हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा ताकि वो उनको हिदायत दे सकें, उनको सीधी राह पर ला सकें। तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने सूरह हूद में इसका ज़िक्र भी आता है। उन्होंने कहा कि ए मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की बंदगी करो, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। और सूरह शोरा में भी इसका ज़िक्र आता है कि मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार रसूल हूँ और लिहाजा तुम अल्लाह से डरो और मेरी अताअत करो, और मैं इस काम का तुमसे कोई मुआवजा तलब नहीं करता, इसका अजर मेरा रब मुझे देगा। और सूरह आराफ में इसका ज़िक्र है कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया कि अल्लाह ने तुम्हें ज़मीन पर आबाद किया, यहाँ पर फसलें और फल पैदा किए, वो तुम्हारा खालिक और राज़िक है, सिर्फ वही खुदा है जो इबादत का मुस्तहिक है। तो ये मेरा फ़र्ज़ है कि मैं तुम्हें अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाता रहूँ ताकि तुम सीधे रास्ते पर रहो। यानी उन्होंने अल्लाह ताला का पैगाम उन्हें मुकम्मल तौर पर दिया, उन्हें बार बार बताया कि आप जो हो अपने रब की इबादत करो, एक अल्लाह की इबादत करो जो आपका राज़िक है, जो आपका खालिक है, यानी जो आपको रिस्क देने वाला भी है और जो आपको पैदा करने वाला भी है। लेकिन उनकी कौम जो है वो उनकी बात मानने पर तैयार नहीं थी। वो उस बात पर बज़िद थी कि जो हमारे बाप दादा जो हैं करते आ रहे हैं बुतों की पूजा, हम भी उसी तरह बुतों की पूजा करते रहें। और उनको ऐसा लगता था कि जैसे ये कोई ना जादुई बात करते हैं, कोई जादू ज़दा शख्स है और ऐसी कोई चीज़ हकीकत में है नहीं। और उन्होंने फिर उनसे कहा कि अगर आप सच्चे हो तो आप अपनी सच्चाई का प्रूफ दो, यानी हमें उसकी कोई निशानी बताओ, कोई मौजज़ा दिखाओ, और ऐसा करो कि ये जो सामने पहाड़ है, इस पहाड़ में से एक ऊँटनी को पैदा करो और वो ऊँटनी हमारे सामने एक बच्चा दे, तो हम जो है तुम्हारे अल्लाह पर ईमान ले आएंगे। तो आप हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि उन्होंने 2 रकत नमाज़ पढ़ी और अल्लाह पाक से दुआ मांगी कि अल्लाह ये मेरी कौम मुझसे मौजज़ा चाहती है, तो आप जो है मेरी मदद फरमाइए। तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को कबूल कर लिया और जो कौम समूद के सरदार थे और बाकी जो लोग थे वो सब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के पीछे आकर खड़े हो गए। और उन्होंने दफ़तन देखा कि अचानक से जो है वो पहाड़ फट गया और उसमें से एक ऊँटनी के चीखने की आवाज़ आने लगी और थोड़ी देर के बाद ऊँटनी नमूदार हो गई और फिर उसने उनके सामने एक बच्चा दिया, यानी वो बच्चा पैदा हुआ है। हज़रत सालेह ने कहा कि देखो अब अल्लाह की तरफ से एक वाज़ेह निशानी आ गई है, अब तो तुम अपने रब पर ईमान ले आओ। तो इस वाज़ेह निशानी को देखकर कोई 6000 लोगों ने जो है ईमान ले आए। उन्होंने उसको कबूल कर लिया कि हाँ ये वाकई अल्लाह की तरफ से मौजज़ा है। ऐसा हकीकत में तो नहीं हो सकता ना कि किसी पहाड़ में से कोई ऊँटनी अचानक से आ जाएगी और बच्चा हो जाएगा या कुछ होगा, ऐसा तो नहीं होता। हर चीज़ जोड़े की शक्ल में है और वो कहीं ना कहीं चरते हैं, रहते हैं, पहाड़ों में तो नहीं रह सकता कोई इस तरह से कि वहाँ से पैदा हो जाएगा। तो ये यकीनन अल्लाह की तरफ से एक मौजज़ा था। तो फिर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब तुम जो है अल्लाह की एक वाज़ेह निशानी आ गई है और तुम इस अपनी नाफरमानी को छोड़ दो और इसको ऊँटनी को अल्लाह की ज़मीन में जहाँ चाहे इसको छोड़ दो, ये जहाँ चाहे जाएगी, जहाँ से जी चाहे चरेगी और जहाँ से जी चाहेगा ये पानी पिएगी। अगर तुमने इसको नुकसान पहुँचाया तो तुम पर अल्लाह का अज़ाब आएगा। लेकिन कुछ लोग अभी भी ऐसे थे, बहुत सारे लोग जो ईमान नहीं लाए थे। अब एक और मज़े की चीज़ इसमें यह है कि जो ऊँटनी थी वो बहुत ऊंचे कद की थी और वो जहाँ जाती थी जो बाकी जानवर होते थे ना, मतलब वो घास चरने जा रही है या किसी बाग की तरफ जा रही है, तो जंगल की तरफ जा रही है, तो वो वहाँ के जो जानवर होते थे वो उससे डर जाते थे, वो डर के भाग जाते थे।
پھر جب وہ پانی پینے لگتی تھی تو پانی کا بھی یہی ہوتا تھا کہ وہ سارا کا سارا پانی پی جاتی تھی، تو لوگوں کو شکایت رہنے لگی کہ اس طرح ہمارے جانور پیاسے رہ جاتے ہیں، یہ تو سارا کا سارا پانی پی جاتی ہے۔ تو پھر حضرت صالح علیہ السلام نے کہا کہ پانی پینے کے لیے اس کی ایک باری مقرر کر دیتے ہیں، یعنی کہ ایک دن اس کا مقرر کر دیتے ہیں اور باقی جو دن ہے ہفتے کے 6 دن جو ہیں وہ باقی جانور پانی پئیں گے اور ہفتے کا ایک دن جو ہے یہ اونٹنی پانی پیے گی۔ اسی طرح چلتا رہا کچھ عرصہ، لیکن جو لوگ تھے وہ نادان تھے اور یوں کہیں کہ نافرمان بھی تھے۔ انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے اس اونٹنی کو سوچا کہ ہم اسے قتل کر دیتے ہیں اور اس کو مار دیتے ہیں تاکہ ہماری اس سے جان ہی چھوٹ جائے، خواہ مخواہ یہ ہمارے گلے پڑ گئی ہے اور ہمارے اس سے جانور بھی تنگ ہیں اور مسئلہ ہو رہا ہے، تو ہم اسے مار دیتے ہیں۔ انہوں نے اس کو مار دیا، اور جب انہوں نے اسے مارا تو جو اس کا اونٹنی کا بچہ تھا اس نے دیکھا کہ میری ماں کے ساتھ یہ اس طرح کا کر رہے ہیں، اس کو مار رہے ہیں برے طریقے سے اور اسے قتل کر دیا، تو وہ گھبرا کر بھاگا اس پہاڑ کی طرف جہاں سے وہ اونٹنی نمودار ہوئی تھی۔ تو حضرت صالح علیہ السلام کو اونٹنی کے مارے جانے کا جب علم ہوا تو آپ کو بہت افسوس ہوا۔ انہوں نے کہا کہ اب تم پر اللہ کا عذاب نازل ہوگا، کیونکہ تم نے جو اس کی کھلی جو نشانی تھی اس کی نافرمانی کی ہے، اس کو جھٹلایا ہے آپ نے، تو اب آپ کے اوپر عذاب نازل ہوگا۔ تو وہ جو حضرت صالح اور باقی جو مسلمان لوگ تھے جو ایمان لے آئے تھے، وہ اس اونٹنی کے بچے کو بچانے کے لیے پہاڑ کی طرف بھاگے، لیکن وہ اونٹنی کا بچہ جو ہے وہ ایک پتھر کے اندر، پہاڑ کے غار کے اندر گھس گیا اور پہاڑ بند ہو گیا۔ حضرت صالح علیہ السلام بہت زیادہ غمزدہ ہوئے، انہوں نے لوگوں سے کہا کہ بس اب تم پر عذاب آنے والا ہے، اس کی نشانی یہ ہے کہ پہلے دن تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے، دوسرے دن وہ سرخ ہو جائیں گے اور تیسرے دن وہ سیاہ ہو جائیں گے، یعنی کالے رنگ کے ہو جائیں گے، اور پھر تم پر عذاب آئے گا۔ اور ایسا ہی ہوا۔ روایت میں آتا ہے کہ کچھ قوم کے جو سردار تھے انہوں نے سوچا کہ یہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں تو کیوں نہ ہم حضرت صالح علیہ السلام کو ہی قتل کر دیں۔ انہوں نے منصوبہ بنایا، انہوں نے جو ہے 9 آدمی اس ارادے سے بھیجے کہ وہ حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کر دیں، مگر راستے میں فرشتوں نے کیا کیا، انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کی مدد کی اور انہوں نے ان کے اوپر پتھر برسائے جو ان کے سر پہ لگے اور ان کے سر پھٹ گئے اور وہ وہیں پہ مر گئے۔ جب تھوڑی دیر لوگوں نے دیکھا کہ جو ان کو ہم نے بھیجا تھا ان کو قتل کرنے کے لیے وہ واپس نہیں آئے، وہ ان کی تلاش میں نکلے، تو انہوں نے دیکھا کہ وہ تو راستے میں مرے پڑے، تو انہوں نے پھر سوچا کہ اب ہم اس مسجد کی طرف چلتے ہیں جہاں پہ حضرت صالح علیہ السلام عبادت کیا کرتے تھے۔ اب وہ مسجد کہاں تھی؟ وہ اس پہاڑ کی چوٹی پر تھی جہاں سے اونٹنی نمودار ہوئی تھی۔ تو وہ اس طرف جانے لگے، لیکن ہوا یہ کہ اس پہاڑ میں سے بھی جب وہ اس پہاڑ کی طرف گئے نا تو وہاں پہ اوپر سے پتھر لڑکنا شروع ہو گئے بڑے بڑے، اور وہ پتھر ان لوگوں کو آ کے لگے اور اس سے کچھ لوگ مر گئے، اور کچھ لوگوں نے سوچا کہ ہم یہ اوپر سے پہاڑ جو پتھر آ رہے ہیں ہم اس سے بچنے کے لیے جو ہے نا غار میں پناہ لے لیتے ہیں۔ تو جب وہ لوگ غار میں گئے تو اوپر سے ایک بہت بڑا پتھر آیا اور اس نے اس غار کو ڈھک دیا، اور اس سے یہ ہوا کہ وہ ادھر بند ہو گئے۔ انہوں نے اندر سے کوشش کی ہوگی کہ ہم سے نکل سکیں، لیکن چونکہ یہ تو اللہ کی طرف سے تھا تو وہ اس غار میں سے نہیں نکل سکے اور وہ اسی غار میں بند ہو کر مر گئے۔ پھر حضرت صالح علیہ السلام کے ایک ساتھی تھے جندہ بن عمرو، انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، وہ پھر اپنی ایک فوج لے کر حضرت صالح علیہ السلام کی مدد کے لیے گئے اور انہوں نے ان کی جو ہے کافروں سے لڑائی کی اور حضرت صالح علیہ السلام کو سے فرمایا کہ آپ شہر سے باہر چلے جائیے، یہاں پہ آپ کی جان کو خطرہ ہے۔ اب یہ تھا پہلا دن جس دن لوگوں کے چہرے زرد ہوئے تھے، اس دن انہوں نے سوچا تھا کہ ہم حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کر دیں۔ دوسرا دن نمودار ہوا تو لوگوں کے چہرے سرخ ہونا شروع ہو گئے، تو حضرت صالح علیہ السلام کو خدا کی قدرت سے اس بات کا علم ہو گیا کہ یہاں عذاب آنے والا ہے، تو وہ جندہ بن عمرو اور دیگر مسلمانوں کو لے کر مکہ مکرمہ چلے گئے۔ تیسرا دن جو ہے ہفتے کا تھا، لوگ جب صبح بیدار ہوئے تو ان سب کے چہرے سیاہ ہو چکے تھے، کالے رنگ کے ہو چکے تھے، اور پھر اچانک وہاں پہ ایک زلزلہ آنا شروع ہو گیا، زوردار قسم کا زلزلہ، جس سے پہاڑ ہل گئے اور ایک زوردار قسم کی تیز آندھی چلنا شروع ہو گئی اور ایک عجیب دہشت کا عالم ہو گیا، اور لوگ جو ہے نا اس آندھی سے گھبرا کر اپنے گھروں میں چھپ گئے اور اوندھے منہ لیٹ گئے۔ اوندھے منہ لیٹ گئے یعنی کہ اپنا چہرہ انہوں نے اس طرح سے چھپا لیا اور وہ لیٹ گئے، اور وہ اسی دہشت کے عالم میں وہاں پر ہلاک ہو گئے۔ تو سورہ ہود میں اس کا ذکر آتا ہے کہ آخرکار فیصلے کا وقت آ گیا تو ہم نے اپنی رحمت سے صالح
کو اور ایمان والوں کو بچا لیا اور اس دن کی رسوائی سے ان کو محفوظ رکھا۔ بے شک تیرا رب ہی طاقتور اور بااثر ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ اور سورہ اعراف میں آیا ہے، اس وقت حضرت صالح علیہ السلام ان سے منہ موڑ کر مکہ مکرمہ چلے گئے اور فرمانے لگے، اے میری قوم، میں نے تم کو اپنے پروردگار کا پیغام پہنچا دیا تھا اور میں تمہاری خیر خواہی چاہتا تھا، لیکن تم لوگوں کو خیر خواہ پسند نہیں۔ تو یہاں پہ جو ہے قصہ ختم ہوتا ہے، تمام ہوتا ہے حضرت ہود علیہ السلام کا۔ اور یہ حضرت ان کی جو اونٹنی کا واقعہ ہے، حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کا واقعہ جو ہے یہ بہت مشہور ہے، میرے خیال ہے بہت سارے لوگوں نے سنا بھی ہوگا، بہت سارے بچے بھی اس کو جانتے ہوں گے۔ لیکن یہاں بتانے کا مقصد یہ تھا کہ جب بھی ہم کسی بھی نبی کے بارے میں پڑھتے ہیں، کسی بھی قوم کے بارے میں پڑھتے ہیں، تو اس کا اینڈ یہی ہوتا ہے کہ جب وہ نافرمانی کرتے ہیں ان احکامات کی جو نبی ہمارے لیے لے کر آئے ہیں، جن کو اللہ پاک نے ہمارے لیے ہدایت کے لیے بھیجا ہے، اور ہم ان کو جھٹلاتے ہیں، ان کی نافرمانی کرتے ہیں، تو کسی نہ کسی طرح ہم نقصان اٹھاتے ہیں۔ اور اسی طرح ان قوموں کے ساتھ بھی ہوا کہ جب وہ حد سے تجاوز کر گئے، یعنی انہوں نے حد سے زیادہ نافرمانی کی، تو اللہ پاک نے بالآخر ان کے اوپر ایک عذاب نازل کیا، جس سے وہ تمام کی تمام قوم ختم ہو گئی اور صرف وہی لوگ بچے جو ایمان والے تھے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں آؤں گی آپ کے پاس۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔